ہر گام اٹھے ختم نبوت کے لیے، جس کا ہر گام اٹھے ختم نبوت کے لیے، سر میرا ڈھال بنے اس کی حفاظت کے لیے، جس کا ہر گام اٹھے ختم نبوت کے لیے، جس کا ہر گام اٹھے ختم نبوت کے لیے، سر میرا ڈھال بنے اس کی حفاظت کے لیے، جس کے دل میں کسی گستاخ سے ہو ہمدردی، جس کے دل میں کسی گستاخ سے ہو ہمدردی، جس کے دل میں کسی گستاخ سے ہو ہمدردی، ہاتھ ہے اس کے گریباں پہ جسارت کے لیے، سر میرا ڈھال بنے اس کی حفاظت کے لیے، جس کا ہر گام اٹھے ختم نبوت کے لیے، جس کا ہر گام اٹھے ختم نبوت کے لیے، سر میرا ڈھال بنے اس کی حفاظت کے لیے، بے بسر عقل سے کہہ دے ذرا ایک طرف، بے بسر عقل سے کہہ دے کہ ذرا ایک طرف، بے بسر عقل سے کہہ دے کہ ذرا ایک طرف، عشق کافی ہے میرا میری ہدایت کے لیے، سر میرا ڈھال بنے اس کی حفاظت کے لیے، جس کا ہر گام اٹھے ختم نبوت کے لیے، جس کا ہر گام اٹھے ختم نبوت کے لیے، سر میرا ڈھال بنے اس کی حفاظت کے لیے، کوئی مومن ہو عمل سے گزرا لیکن، کوئی مومن ہو عمل سے گیا گزرا لیکن، کوئی مومن ہو عمل سے گیا گزرا لیکن، سر بکف پھر بھی ہے ناموس رسالت کے لیے، سر میرا ڈھال بنے اس کی حفاظت کے لیے، جس کا ہر گام اٹھے ختم نبوت کے لیے، جس کا ہر گام اٹھے ختم نبوت کے لیے، سر میرا ڈھال بنے اس کی حفاظت کے لیے، اسے حقائق حقائق ہیں، پبلک کے سامنے آنا ہوگا، تم نے غریب آدمی کے لیے 100 سے لے کر 200 گنا تک مہنگائی پیدا کی ہے، پاکستانی روپے کی قدر و قیمت تباہ کر دی ہے، 106 روپے کا ڈالر آج 140 روپے پہ پہنچ گیا ہے، معیشت تم نے تباہ کر دی، خارجہ پالیسی تمہاری ناکام خارجہ پالیسی سامنے آ رہی ہے، اور ایسی صورتحال میں مدارس تمہارے نشانے پر ہیں، عقیدہ ختم نبوت تمہارے نشانے پر ہے، ناموس رسالت تمہارے نشانے پر ہے، پاکستان کی مذہبی شناخت تمہارے نشانے پر ہے، پھر اس کے بعد بھی آپ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنا فرض نہ سمجھیں اور ہم میدان عمل میں نہ اتریں گے؟ تو میرے محترم دوستو، انشاءاللہ العزیز یہ سفر ہمارا اور آپ کا جاری رہے گا۔ میں اس موقع پر یہ بھی کہہ دینا چاہتا ہوں کہ افغانستان میں 17 سال سے جو جہاد جاری تھا، اور وہاں پر تحریک طالبان جس جرأت کے ساتھ بین الاقوامی قوتوں کے خلاف لڑے، بین الاقوامی فوج کے خلاف لڑے، آج اگر بین الاقوامی دنیا سمجھتی ہے کہ ہم افغانستان سے نکلنے کے لیے تیار ہیں اور وہاں پر قیام امن کے لیے اور سیاسی استحکام کے لیے مذاکرات کرتے ہیں، جمعیت علماء اسلام اس کو خوش آمدید کہتی ہے، متحدہ مجلس عمل اس کو خوش آمدید کہتی ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ افغانستان کا ایک سیاسی مستقبل اور مستحکم سیاسی مستقبل یہ پاکستان کے مفاد میں، لیکن ہم نے پاکستان کے مستقبل کو خطرے میں ڈال دیا ہے، جس طرح کل
افغانستان روس اور امریکہ کی جنگ کا آماجگاہ رہا، ممکن ہے آنے والے مستقبل میں پاکستان عالمی قوتوں کی جنگ کا آماجگاہ بن جائے، اور ایسے نااہل لوگ اگر ملک کے حکمران ہوئے تو پھر پاکستان کا مستقبل محفوظ نہیں رہ سکے۔ اس لیے ضروری ہے کہ ایسے حکمرانوں کا خاتمہ کیا جائے، ایسے لوگوں کو موقع دینا، یہ جعلی مینڈیٹ کو تسلیم کرنا ہے۔ ہم جعلی مینڈیٹ کو تسلیم نہیں کرتے، ہم نے پہلے بھی جعلی مینڈیٹ کو تسلیم نہیں کیا۔ 77 کی تحریک قوم کو یاد ہے، اور ہم آج بھی کسی قسم کی جعلی حکومت کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں۔ اب ہم نہ برداشت کریں گے اور نہ قبول کریں گے، یہ جنگ جاری رہے گی انشاءاللہ۔ تاسو تیار ہے کنا؟ آپ نے چائنا کو ناراض کیا ہے، سی پیک منصوبے کو تم نے ناکام بنایا ہے، پاکستان کی مفاد اور معیشت پر تم نے وار کیا ہے، اور تم نے 70 سالہ ایک انتہائی گہرے دوست کی دوستی کی بے قدری کی ہے۔ کس کے کہنے پہ کی ہے، کس دباؤ میں کی ہے؟ ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ تم یہ سب کچھ بین الاقوامی دباؤ میں کر رہے ہو، اور اگر پاکستان پڑوس میں اپنے دوستوں سے محروم ہو گیا تو اس کو کہتے ہیں تنہائی، اور تم پاکستان کو تنہائی کی طرف لے جا رہے ہو۔ آج انڈیا پاکستان کے خلاف دھمکیاں دے رہا ہے، چائنا آپ سے ناراض ہو گیا ہے، افغانستان کے ساتھ تم نے ڈیورن لائن کو متنازع بنا دیا ہے، اور دوسری طرف ایران وہاں پر ہونے والے واقعات میں پاکستان پر الزام لگا رہا ہے، پاکستان پر حملہ کرنے کی باتیں کر رہا ہے۔ نہ ایران آپ کا دوست، وہ آپ کا دشمن بن رہا ہے، افغانستان کو تم نے دشمن بنایا ہوا ہے، ہندوستان ہمارا دشمن، چین ہم سے ناراض، کیا خارجہ پالیسی ہے تمہاری، اور تم پاکستان کو کہاں کھڑا دیکھنا چاہتے ہو؟ کیا مذاق کر رہے ہو پاکستان کے ساتھ؟ تو خارجہ پالیسی کے حوالے سے ایک ناکام پالیسی، اور جس میں کشمیر نام کی کوئی چیز نہیں۔ آج حکومتی حلقے کشمیر کے تذکرے پر خاموش ہیں، اور اس کے لیے بھی فضل الرحمان کو یہاں اسلام آباد میں آل پارٹیز کرنی پڑی، اور پوری قومی قیادت کو کشمیر کے موضوع پر ایک پلیٹ فارم پر لایا گیا۔ اپنی نوکریاں پکی کر رہے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سب کچھ بغیر چمنگ بجوان دیو قائدہ اشارہ کا، قائدہ اشارہ کا، قائدہ اشارہ کا، لبیک لبیک۔ تمام نن پاکستان وفاق پہ خطرہ کے دار، نن بیا سازر سنو شورو دی ممتد صبح نظام را نئی پا آئین باند نظر سالی شوی دا، پارلیمنٹ پہ اتفاق کڑے دا، اطلسم ترمیم پاس شوی دا، صبح خود مختاری تسلیم شوی دا، خبیا سا آمیرانہ ذہنیت خلق دوبارہ را پاسی او دا کوشش کئی چھ صبح حیثیت ختم کی، او وفاق او فیڈریشن اغب خطر کے واچھئی۔ میں آج ایک بار پھر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں اگر 18ویں ترمیم کو ختم کرنے کی بات ہو رہی ہے، یا پاکستان میں صدارتی نظام لانے کی بات ہو رہی ہے، یہ پاکستان کے وفاق کو تباہ کرنے کی باتیں ہیں۔
یہ پاکستان کے آئین کو ختم کرنے کی باتیں ہیں۔ بڑی مشکل سے 1947 میں پاکستان بنا اور 1973 میں جا کر ہم نے اس ملک کا آئین حاصل کیا۔ آج اس قسم کی باتیں کہ صدارتی طرز حکومت ہو یا یہ باتیں کہ 18ویں ترمیم غلط ہے اس پر نظر ثانی کرو، تو یہ ساری چیزیں یہ پاکستان کے تلاش کرنے کی باتیں ہیں۔ ہم پاکستان کے ان کے تحفظ کا حلف اٹھا چکے ہیں، انشاءاللہ قوم حلف اور قسم پر پورا کرنے کی کسی کو اجازت نہیں دے گی۔ نعرہ تکبیر، یہ ملک بنا تھا اسلامی بنا تھا، پاکستان کی معیشت کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا گیا ہے۔ اس وقت پاکستان میں ہماری معیشت کی پوری عمارت زمین بوس ہو چکی ہے اور ہم بھیک مانگتے ہیں، ہم بھیک مانگ رہے ہیں۔ پاکستان میں وزیر اعظم نہیں ہے، پاکستان میں بھکاری اعظم ہے۔ نعرہ تکبیر، نہیں چلے گی، نہیں چلے گی گولی لاٹھی کی سرکار، نہیں چلے گی، نہیں چلے گی، نہیں چلے گی۔ میرے دوستو، آج ہم کہاں کہاں پھر رہے ہیں بھیک مانگنے کے لیے۔ جو کل تک کہہ رہا تھا کہ میں مر جاؤں گا، خودکشی کر لوں گا، لیکن بھیک نہیں مانگوں گا، قرضہ نہیں مانگوں گا، آج میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستان پر جو قرضے کا بوجھ بڑھ رہا ہے، گزشتہ 5 یا 6 مہینوں میں روزانہ کی بنیاد پر، میں پھر کہتا ہوں، روزانہ کی بنیاد پر 15 ارب روپے کا قرض لیا جا رہا ہے۔ روزانہ کی بنیاد پر 15 ارب روپے آنے والی ہمارے جوانوں پر لاتا ہے، پھر آپ کے بچوں نے اس کو ادا کرنا ہے۔ اب کہتے ہیں ہمیں بھیک چاہیے، اور ابھی عجیب بات ہوئی ہے، آپ کو پتا ہے، کہتے ہیں جی کہ زمانہ خبر ہے کو نہ منصور، یہ چور حکومت، لٹیرا حکومت، بھکاری حکومت، بھکاری حکومت۔ سیاسی لوگوں کے اوپر مقدمات بنائے گئے، سیاسی قائدین کو جیلوں میں ڈالا گیا، اور جن مقدمات کے نتیجے میں ان کو نا اہل